बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम बच्चों, मेरा नाम मोहम्मद इकबाल है और मैं यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन में इकनॉमिक्स पढ़ाता हूँ। उम्मीद है इंशाअल्लाह अल्लाह के फ़ज़ल व करम से आप बाखैरियत होंगे और अपने लेक्चर्स को आप बड़ी तवज्जो से, बड़ी मेहनत से आप इन्हें सुन रहे हैं, इन्हें तैयार कर रहे हैं। आपको पहले भी इसी चीज़ की आपको हिदायत करते रहे हैं कि बेटे ये जो आपका इतना आपके लिए ये नेटवर्क अदारे की जनब से बनाया गया है ताकि आपका तालीमी तौर पर कोई हर्ज ना हो, आप अपनी तालीम जारी रख सकें। उसके लिए हर मुमकिन आपको आपके बेनिफिट के लिए और आपके फ़ायदे के लिए आपको बेहतर जो है तालीमी सहूलियात जितनी मुमकिन हो सकती हैं मैक्सिमम, उनके लिए ये सारा नेटवर्क जो है वो तरतीब दिया गया है। तो अब आपके फ़राइज़ इसमें ये हैं बेटा कि आप अपने लेक्चर को प्रॉपरली रेगुलर सुने, हर एक सब्जेक्ट को। यानी कि आपको मैं इकनॉमिक्स पढ़ा रहा हूँ, बाकी हमारे आपके जो असातिज़ा कराम हैं आपको आके पढ़ाते हैं बाकी सब्जेक्ट, तो हर एक सब्जेक्ट जो है जिसका लेक्चर आप तक पहुँचता है आप उसे रेगुलरली सुने अपनी, फिर उस सुनने के बाद उसे अपनी बुक से, अपनी नोट्स से उसको पढ़ें, तैयार करें। उसमें लॉन्ग के हवाले से पास पेपर को अगर पास पेपर में से कोई सवाल आ जाता है उसमें शॉर्ट कौन कौन से बनते हैं, उसमें लॉन्ग जो है वो क्या कोई पास पेपर का भी इसमें टच है, ये सारी चीज़ें आप जो है वो साथ साथ इसको तैयार करते रहें। क्योंकि बेटे अगर आप ऐसा करते हैं तो आप पे ये आपके लेक्चर इकट्ठे नहीं हो जाएंगे, आप पे बढ़ना नहीं होगा और इंशाअल्लाह जो है आप बड़ी आसानी के साथ, बड़ी दिलचस्पी और लगन के साथ आप अपनी तैयारी मुकम्मल करेंगे। तो सेकंड ईयर की ऑनलाइन इकनॉमिक्स की क्लासेस में हमने जो लास्ट हमारे लेक्चर थे उसमें हमने सेकंड 50% का फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट किया था, इंट्रोडक्शन टू पाकिस्तान इकानमी। और साबका लेक्चर्स में आपको उस चैप्टर का तारुफ़ दिया था और जो हमारा वेरी लास्ट लेक्चर था उसमें हमने एग्रीकल्चर सेक्टर जो है वो पाकिस्तान की इकानमी के लिए, पाकिस्तान की जीडीपी के लिए कितना इम्पोर्टेंट है इस पे हमने बात की थी। तो आज बेटे हम अपने उसी जो है वो लेक्चर को आगे बढ़ाएंगे। इसमें इस चैप्टर में क्या क्या है ये पहले आपको लिख के भी दिया है, लास्ट लेक्चर में भी आपको बताया था कि इसमें हमने बुनियादी तौर पर पाकिस्तान की इकानमी को डिस्कस करना है। पाकिस्तान की इकानमी के सेक्टर्स कौन कौन से हैं उनको हमने ज़ेर बहस लाना है। उसमें एग्रीकल्चर सेक्टर है, उसमें इंडस्ट्रियल सेक्टर है, उसमें ट्रेड सेक्टर है, ट्रांसपोर्टेशन का सेक्टर है, एजुकेशन है, एनवायरनमेंट है, हेल्थ है, इनको हम डिस्कस करेंगे। तो इसमें जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट पाकिस्तान की इकानमी के हवाले से जो सेक्टर है वो है एग्रीकल्चर सेक्टर। तो ये बेटे हमने इसी से अपनी बात का आगाज़ किया था, इंशाल्लाह हम उसी को मुकम्मल करेंगे। ये इकनॉमिक्स पार्ट 2 और चैप्टर बेटे हमारा जो हम इसमें जो चैप्टर पढ़ रहे थे वो है इंट्रोडक्शन टू पाकिस्तान इकानमी। इंट्रोडक्शन टू पाकिस्तान इकानमी, ये हमारा चैप्टर है। और इसमें जो चैप्टर में बेटा हमारा जो टॉपिक चल रहा था वो हमने शुरू किया था एग्रीकल्चर सेक्टर। ये हमारा टॉपिक है इस चैप्टर का। चैप्टर क्या है जी? इंट्रोडक्शन टू पाकिस्तान इकानमी। और उसमें हमारा जो आर्टिकल हम पढ़ रहे थे वो एग्रीकल्चर सेक्टर था। एग्रीकल्चर सेक्टर के हवाले से दो टॉपिक बनते हैं, एक है इम्पोर्टेंस ऑफ एग्रीकल्चर सेक्टर
और सेकंड वन है प्रॉब्लम्स ऑफ एग्रीकल्चर सेक्टर एंड इट्स सोल्यूशन। तो इम्पोर्टेंस ऑफ एग्रीकल्चर सेक्टर इससे पहले हमने डिस्कस कर लिया है। आज जो हमारा बेटे टॉपिक है उस पे हम बात करेंगे कि प्रॉब्लम्स ऑफ एग्रीकल्चर सेक्टर, एग्री सेक्टर, ज़रूरी शोबा के मसाइल। अब इसको हम जो है काजेज़ ऑफ लो एग्री प्रोडक्ट भी कह सकते हैं, इसको हम काजेज़ ऑफ लो पर एकड़ प्रोडक्ट भी कह सकते हैं, लो यील्ड काजेज़ भी कह सकते हैं। कि आपने इससे जाजी है कि व्हाट आर द एलिमेंट्स दैट आर द विच आर द काज ऑफ लो प्रोडक्शन ऑफ एग्रीकल्चर सेक्टर। आई मीन कि किसी भी सेंस से में आपसे ये सवाल पूछा जा सकता है। तो अब इस एग्रीकल्चर सेक्टर को अगर हम देखते हैं बेटा, तो इसमें इसके अगर हम प्रॉब्लम्स को डिस्कस करते हैं तो उसमें बहुत सारे प्रॉब्लम जो हैं वो एग्रीकल्चर सेक्टर के हैं, यानी कि वो अवाम पॉइंट्स जिनकी वजह से हमारी एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट जो है वो कम है। ठीक है, तो उसमें कुछ तो कॉमन सी हैं, मतलब वेल नोन से एलिमेंट हैं, हम लोग जानते हैं। मसलन एक तो हम ये जानते हैं कि इसकी जो है वो लो प्रोडक्शन है, कि एग्रीकल्चर सेक्टर की प्रोडक्ट जो है वो क्या है, लो है। यानी लो इससे प्रोडक्टिविटी भी आप कह सकते हैं, लो प्रोडक्शन भी आप इसे कह सकते हैं। इसके अलावा हम ये जानते हैं कि पाकिस्तान में के जो फार्मिंग मेथड हैं वो पुराने हैं, ओल्ड फार्मिंग मेथड। आपको मैं कॉमन से पॉइंट बता रहा हूँ जो बहुत ही अहम हैं। इसके अलावा जो है वो पाकिस्तान में लैक ऑफ कैपिटल है, पैसा कम है कि जी। इसके अलावा लेस यूज़ ऑफ फर्टिलाइज़र, खादों का कम इस्तेमाल है। इसके अलावा जी है कि लेस यूज़ ऑफ पेस्टिसाइड के जी। लो प्रोडक्टिव सीड्स, लो प्रोडक्टिव सीड्स यानी ऐसे बीज जिनसे पैदावार कम होती है। इसके अलावा आप लिख सकते हैं लैक ऑफ मॉडर्न टेक्नोलॉजी, लैक ऑफ मॉडर्न टेक्नोलॉजी। प्लांट डिजीज़ हैं, बोटोलॉजिकल सैलिनिटी है। इसके अलावा जो अपना है लिटरेसी ऑफ फार्मर है, हमारा किसान अनपढ़ है। तो बेशुमार इसके जो है वो मसाइल इस वक्त हमारे ज़रूरी शोबा से दरपेश हैं। लेकिन चूँकि हमने अपने सवाल जो हमसे पूछा जाता है उसकी जवाब की आंसर की रिक्वायरमेंट्स को भी ध्यान में रखना होता है। तो जो लॉन्ग क्वेश्चन आपके इकोनॉमिक्स में पूछा जाता है, इट कैरीज 10 मार्क्स, ये 10 नंबर का होता है। फिर आपने ये कोशिश करनी होती है कि अगर हम इस तरीके लिखना, तो इधर यहाँ भी हम लिख सकते हैं, आपको मैं यहाँ लिख के भी दूँगा। इसके अलावा हम बुक से भी इसको डिस्कस करेंगे। तो अगर आप ऐसा भी कर सकते हैं कि अगर आप हेडिंग लिखते हैं 10-15 आप उसकी हेडिंग लिख दें, उसमें से कोई जो है वेरी इंपॉर्टेंट 10 हेडिंग आप उनको जो है वो डिस्कस कर दें उनको आप। अब उसमें ये होगा कि अगर हमने ये देखा है कि बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि हमारे स्टूडेंट्स के पास स्टफ़ बहुत ज़्यादा होता है, तो वो बहुत ज़्यादा लिख देते हैं, जिससे उनका जो है वो टाइम दूसरे लॉन्ग के लिए कम बच जाता है। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं आपके सामने मैं डिस्कस करता हूँ। टॉपिक हमारा है प्रॉब्लम ऑफ एग्रीकल्चर सेक्टर, के ज़राअत का शोबा हमारा इस वक्त जो है मसलन उसकी परफॉर्मेंस जो है वो लो है।
اس کا GDP میں شیئر کم ہو جاتا ہے، یا کون سے وہ مسائل ہیں کہ جن کی وجہ سے ہمارا زراعت کا شعبہ پسماندگی کا شکار ہے، بیکورڈنس کا شکار ہے، اور اس کو ہم کیسے، تو اس میں کچھ پوائنٹ ہم ڈسکس کرتے ہیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہماری جو ایگریکلچرل پروڈکٹ ہے وہ کم ہے۔ اب ایگریکلچرل پروڈکٹ کم ہونے کے جو ہے وہ کئی، اس میں پہلا تو اس میں یہ نقصان ہوتا ہے کہ اگر آپ کی ایگریکلچرل پروڈکٹ کم ہو جاتی ہے تو وہ بڑی مشکل سے اپنی آپ کی ڈومیسٹک نیڈز کو پورا کرتی ہے۔ سم ٹائم ایسے بھی ہوتا ہے کہ ایگریکلچرل پروڈکٹ اتنی کم ہو جاتی ہے کہ اس چیز کی آپ سیلف سفیشینٹ اس میں نہیں رہتے، اور آپ کو وہ چیز امپورٹ بھی کرنی پڑ جاتی ہے۔ تو پہلا جو پاکستان کی اکانومی کے ساتھ، پاکستان کے ایگریکلچر سیکٹر کے ساتھ جو پہلا پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کا کہ ایگریکلچر سیکٹر میں پروڈکٹ جو ہے پروڈکشن لیول کم ہے۔ اب اس پروڈکشن لیول کے کم ہونے کی بہت سارے ایلیمنٹس ہو سکتے ہیں، اس میں کچھ گورنمنٹ کی جانب سے بھی ہو سکتے ہیں، کچھ موسم کا بھی اس میں کلائمیٹک کنڈیشن بھی ہو سکتی ہیں، اور بھی کئی عوامل ہو سکتے ہیں۔ تو مقصد بات کرنے یا یہ ہو سکتا ہے کہ را میٹیریل مہنگا ہو جائے، لیبر فورس جو ہے وہ اویل نہ ہو، تو یا یہ ہے کہ آپ ٹوٹلی طور پر اس شعبے کو جو ہے اگنور کر دیتے ہیں، تو ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ اس کی وجہ سے بھی ہماری ایگریکلچر سیکٹر کی پروڈکٹ کم ہو سکتی ہے۔ دوسرا ہے اولڈ فارمنگ میتھڈ، کلٹیویشن میتھڈ بھی آپ اسے کہہ سکتے ہیں، تو یعنی کہ کاشتکاری کے پرانے طریقے، کیونکہ آج کا دور جو ہے یہ ماڈرن ایج، یہ ٹیکنالوجی ایج ہے، تو آج کا دور پاکستان میں اس وقت یہ دیکھا گیا ہے کہ پاکستان کے کئی علاقے ایسے ہیں جہاں پر جو کلٹیویشن میتھڈ ہے، فارمنگ میتھڈ جو ہے وہ پرانے چلتے ہیں، یعنی وہی زمانہ ہے جو ہل بیل کا زمانہ ہے اور ہاتھ سے کام کرنے کا۔ تو یہ وہ اس وقت، چونکہ اب زمانہ بہت ترقی کر گیا ہے، اب ماڈرن جو ہے وہ ٹولز آ چکے، ایگریکلچرل ٹولز آ چکے ہیں جو کہ اس وقت جو ہے وہ پیداوار بڑھانے میں بڑے معاون ثابت ہوتے ہیں۔ تو اب اگر آپ اسی پرانے طریقوں سے کاشتکاری جاری رکھیں گے تو ظاہری بات ہے اس کا نتیجہ پیداوار میں کمی کی صورت میں نکلے گا، اور اگر آپ اس کو ماڈرن میتھڈ کے ذریعے اگر آپ کاشت کرتے ہیں تو اس سے پروڈکشن بھی بڑھ جائے گی اور اس سے وقت کی بچت ہو جاتی ہے۔ تو پہلا کے بعد جو دوسرا پرابلم ہے پاکستان کے انڈسٹری سیکٹر کے ساتھ وہ یہ ہے کہ پاکستان میں طریقہ کاشتکاری جو ہے وہ پرانے ہیں، ٹیکنالوجیکل نہیں ہے۔ اس کے علاوہ الٹریٹ فارمر، یعنی ناخواندہ کسان، ان پڑھ کسان بھی ہم اسے کہتے ہیں، کسی کسان کی جہالت بھی کہا جاتا ہے، اگنورینس آف فارمر بھی کہتے ہیں، یعنی کہ کسی بھی سینس میں آپ ہیڈنگ لکھ سکتے ہیں، الٹریٹ فارمر لکھ دیں آپ، یا آپ جو ہے وہ اگنورینس آف فارمر لکھ سکتے ہیں۔ فارمر، کسان، یہ وہ بنیادی کردار ہوتا ہے ہمارے ایگریکلچر سیکٹر میں۔ اگر تو یہ پڑھا لکھا ہے، اسے ہر چیز سے واقفیت ہے کہ کون سی کھاد اچھی ہے، کس وقت پانی دینا چاہیے، اس کی ایج کیا ہے، فصل کی ایج کیا ہوتی ہے، بیج فصل کاشت کب کرنی چاہیے، موسم کون سا اس کا بہتر ہے، جب یہ ساری معلومات رکھتا ہے، اور وہ اس کا مطلب ہے کہ وہ پڑھا لکھا انسان ہے، اس کو علم ہے ان چیزوں کا۔ اور پاکستان میں بدقسمتی سے ایسے حالات ہیں کہ پاکستان کا اکثریت جو کاشتکاروں کی ہے وہ پڑھے لکھے نہیں ہیں، وہ ان پڑھ ہیں، اور انہیں اس زرعی تحقیق سے زرعی معلومات ان کے پاس نہیں ہوتی، جس میں جو ہوتا ہے اکثر اوقات نقصان کا اندیشہ ہوتا ہے، جس سے زراعت کی پیداوار کم ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ لیک آف کیپٹل، یہ آپ کے سامنے میں نے ایک ہیڈنگ لکھی ہے، اس کو ہم ایگریکلچرل کریڈٹ بھی کہہ سکتے ہیں۔ پیسہ جو ہے یہ کسی بھی پروڈکشن کے لیے بنیادی کردار ادا کرتا ہے۔ اگر ہم پاکستان کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو پاکستان میں بھی ایسے مسائل ہیں کہ پاکستان میں بھی روپے کی کمی ہے، ایگریکلچرل کریڈٹ کی کمی ہے، اور پیسہ کم ہونے کی بنیاد پر باقی جتنی بھی اس سے متعلقہ اس کی مالی ضروریات ہوتی ہیں چونکہ وہ پوری نہیں ہو پاتی، جس وجہ سے
یہ شعبہ جو ہے وہ پسماندگی کا شکار ہوتا ہے۔ اگر پیسہ اس کے پاس ہے، اچھی کھادیں خریدے گا، اچھی جو ہے وہ اس کے علاوہ کیڑے مار اپنا جڑی کی ادویات کا استعمال کرے گا، جو کرم کش ادویات ہوتی ہیں، اس کے علاوہ جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ کھادوں کا استعمال کرے گا، ٹیکنالوجی کا استعمال کرے گا، تو یہ تمام جو ایلیمنٹس ہوتے ہیں یہ پیسے اور کیپیٹل کے مرہون منت ہوتے ہیں، اور کیپیٹل نہ ہونے کی صورت میں چونکہ ان وسائل کی دستیابی نہیں ہو پاتی، جس وجہ سے ہمارے زراعت کی شعبے کی پیداوار کم رہتی ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے ہاں ایگریکلچرل ریسرچ نہیں ہے، یعنی ریسرچ ہونی چاہیے، بیج پہ ریسرچ ہونی چاہیے، ان کی بیماریوں پہ ریسرچ ہونی چاہیے، باقاعدہ ایک ورکشاپ ہونی چاہیے جس میں تعلیم دی جائے، جس میں ان پہ جو ہے ریسرچ کی جائے کہ اگر پیداوار کم ہوئی ہے تو اس کی وجوہات کیا ہیں، اچھی پیداوار حاصل کرنے کے لیے کیا اقدامات کیے جا سکتے ہیں، کیا ایکسپیریمنٹ کیے جا سکتے ہیں، تو اور یہ اس کو ہم کہتے ہیں ایگریکلچرل ریسرچ، زرعی تحقیق۔ تو زرعی تحقیق کے بغیر جو ہے فصلیں کاشت کر دی جاتی ہیں، بیج کاشت کر دیے جاتے ہیں، تو جس سے پیداوار جو ہے وہ کم رہتی ہے۔ اس کے علاوہ ڈیفیکٹو پلاننگ، ناقص منصوبہ بندی، منصوبہ بندی کسی بھی شعبے کے لیے بہت اہم ہوتی ہے۔ اب بیسیکلی منصوبہ بندی کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ تمام اقدامات جو کسی ٹارگٹ کو اچیو کرنے کے لیے کیے جاتے ہیں انہیں ہم منصوبہ بندی کہتے ہیں، اور انڈسٹری کو بہتر کرنے کے لیے منصوبہ بندی کی جاتی ہے، پر کیپٹل انکم کو بڑھانے کے لیے کی جاتی ہے، تعلیم کے لیے کی جاتی ہے۔ تو اسی طریقے سے ایگریکلچر سیکٹر کو بہتر بنانے کے بھی اقدامات کرنے چاہیے، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ جو اقدامات کیے جاتے ہیں وہ ڈیفیکٹو ہوتے ہیں، وہ فروٹفل نہیں ہوتے، ان کا فائدہ نہیں ہوتا بلکہ نقصان ہو جاتا ہے۔ تو جو ایفیکٹو پلاننگ ہوتی ہے وہ اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ سب سے پہلے یہ تحقیق کی جائے، یہ جائزہ لیے تجزیہ کیا جائے کہ کون سے مسائل ہیں، ان کی نوعیت کیا ہے اور وہ کیسے حل ہو سکتے ہیں، پھر ان کو حل کرنے کے لیے اقدامات کیے جائیں گے تو اس منصوبہ بندی کا، اس پلاننگ کا فائدہ بھی ہوگا۔ لیکن اگر ناقص منصوبہ بندی کی جاتی ہے، بغیر کسی پالیسی کے، بغیر سوچ سمجھ کے اگر کی جاتی ہے تو اس کا نتیجہ جو ہے وہ پیداوار کی کمی کی صورت میں نکلتا ہے۔ اس کے علاوہ ایگریکلچر ریفارمز کی کمی، ریفارمز ہوتا ہے وہ تمام اقدامات جو وقت کے ساتھ ساتھ اس ادارے کو بہتر کرنے کے لیے، شعبے کو بہتر کرنے کے لیے جو پالیسیز بنائی جاتی ہیں، جو سٹیپ لیے جاتے ہیں، انہیں ریفارمز کہتے ہیں۔ اور ایگریکلچر ریفارمز پاکستان میں 2 مرتبہ ہوئی ہیں، 55 اور 72 میں۔ اب اس کے بعد ہونا یہ چاہیے کہ وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے یہ عمل جاری رہنا چاہیے، اس کو بہتر سے بہتر کرنے کے اقدامات ساتھ ساتھ کرتے رہنے چاہیے۔ اس کے علاوہ ایک جو ہے لیک آف فرٹیلائزر میں نے آپ کے سامنے لکھا ہے کہ کھادوں کا کم استعمال ہوتا ہے۔ جس طرح سے ہم نے بات کی ہے کہ لیک آف کیپیٹل ہے، پیسہ کم ہے اس شعبے کے لیے، ایگریکلچرل کریڈٹ کی کمی ہوتی ہے، زرعی قرضہ نہیں ملتا، تو ان سے جو ہے اس پیسہ نہ ملنے سے، کریڈٹ نہ ہونے سے، کیپیٹل نہ ہونے سے وہ تمام چیزیں جو ایگریکلچر سیکٹر کے لیے ضروری ہوتی ہیں، جن کو خریدنا ضروری ہوتا ہے، ان کی خریداری نہیں ہو پاتی۔ مثلا اگر آپ کے پاس پیسہ ہے تو آپ اچھی کھادیں خرید سکتے ہیں، اگر آپ کے پاس پیسہ ہے آپ ماڈرن ٹیکنالوجی استعمال کر سکتے ہیں، اگر آپ کے پاس پیسہ ہے آپ کیڑے مار ادویات کا زیادہ سے زیادہ استعمال کر سکتے ہیں۔ کیونکہ یہ تمام چیزیں جو ہوتی ہیں وہ پیسے کی بنیاد پر ہوتی ہیں، تو فرٹیلائزر کے استعمال پاکستان میں، کھادوں کا کم استعمال کرنے کی وجہ بھی پیسے کی کمی ہے، اور یعنی کہ کریڈٹ، ایگریکلچر کریڈٹ کی کمی ہے۔ اس وجہ سے کھادوں کا استعمال کم ہوتا ہے، اور کھادیں جو ہیں یہ جو پودوں کی نشو و نما کے لیے، فصلوں کی نشو و نما کے لیے 16 بنیادی عناصر ضرورت ہوتے ہیں، ان میں سے ایک عنصر کھاد بھی ہے۔ تو اگر اس فرٹیلائزر کو جو ہے پراپر اور جو ہے وہ سوٹیبل کوانٹی میں سے استعمال نہیں کیا جاتا تو اس سے پیداوار کم ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد جو ہے بیٹا اس کا ایک ہے کہ پلانٹ ڈیزیزز ہمارے میں ایک، چونکہ ہم بات کر رہے ہیں پرابلم آف ایگریکلچر سیکٹر یا
काज़ ऑफ लो एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट की। तो लो एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट की इन मसाइल में, इन वजूहात में एक वजह फसलों की बीमारियां भी हैं, ठीक है जी। इसको क्रॉप डिजीज़ कह दें, प्लांट डिजीज़ कह देते हैं आप। तो उसमें जो है फसल को बीमारी लग सकती है, कोई भी उसको डिजीज़ हो सकती है। तो उसका तरीक़ाकार ये होता है कि उस पर पैसा खर्च किया जाए, उसको प्रॉपर उसकी ट्रीटमेंट होनी चाहिए, उसके सर्वाइवल के लिए कोशिशें की जानी चाहिए। तो हमारे पाकिस्तान में जो है, चूँकि जिस तरह से हमने पहले बात की है कि किसान हमारा जो है वो अनपढ़ है, उसे इल्म नहीं होता। इसी तरीके से ये जो है बीमारियों का इलाज करना, फसलों की बीमारियों का इलाज जो है, ये एक पढ़े लिखे किसान का काम है। उसे पता होता है कि ये कौन सी बीमारी है, इसका क्या इलाज है, इसका क्या हल है। तो पाकिस्तान में बदकिस्मती से ज़रूरी पैदावार का एक बहुत बड़ा हिस्सा है जो सिर्फ इस वजह से ज़ाया हो जाता है कि फ़सलों को बीमारियां लग जाती हैं और वो पैदावारी नहीं रहती, यानी नॉन प्रोडक्टिव हो जाती हैं। उसके अलावा सेम और थूल, ये एक बहुत बड़ा मसला है ज़रूरी शोबे का। तो वो इलाके जो जहाँ पे नमकियात ज़्यादा होते हैं, या वाटर लेवल जो है वो ऊपर ज़मीन की सतह के ऊपर आ जाते हैं पानी, तो उसे सेम कहते हैं। और जब वो साल्टी रेंज हो जाती है, साल्टी लेयर होती बन जाती है, उसे तूर कहा जाता है। तो उससे ज़मीन बंजर हो जाती है, नॉन प्रोडक्टिव हो जाती है, नॉन कल्टिवेटेड, वो जो है अनकल्टिवेटेड हो जाती है, उसको काश्त नहीं किया जा सकता। तो उसमें अगर काश्त की भी जाते हैं तो वो पैदावार नहीं दे पाते। तो पाकिस्तान में जहाँ पर ज़राअत के और बहुत ज़्यादा मसाइल हैं, वहाँ पर एक मसला ये भी है कि पाकिस्तान का अक्सर जो ज़मीनें हैं वो सेम और तूर का शिकार है। मसलन आप ये देखें कि आप अगर कभी मोटरवे से आकर ये जो भेरा है और ये लिल्ला, इनके इलाके करीब ऐसे बहुत सारे ज़मीनें पड़ी हैं जो सेम और तूर का शिकार हैं। हज़ारों एकड़ रकबा जो है वो बेकार है और उस पर पैदावार हासिल नहीं की जा सकती। इसके अलावा हमारा जो फसलों को पानी देने का जो निज़ाम है, इरिगेशन सिस्टम, वो भी वीक है, वो भी इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है। पहली बात तो ये है कि उसके लिए सोर्सेज कम हैं, यानी पावर सोर्सेज, बिजली, अक्सर हमारे जो ट्यूबवेल है उसका निज़ाम बिजली पर है, ठीक है। तो बिजली ना होने की वजह से या फिर महंगी होने की वजह से वो उसका पानी फसलों तक कम पहुंचता है। इसके अलावा हमारा जो कैनाल सिस्टम है, पानी उसमें भी बहुत ज़्यादा ज़ाया हो जाता है। तो प्रॉपर और वक्त पे पानी देना और मुनासिब मिक़दार में पानी देना जो है, ये इंतहाई ज़रूरी होता है फसलों की काश्त के लिए। इसके अलावा सोशल ईवल्स, यानी जिन्हें हम कहते हैं समाजी बुराइयाँ, ये हमारी ज़रूरी शोबे को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाती हैं। मसलन उसमें करप्शन है, ब्लैक मार्केटिंग है, स्मगलिंग है। ये वो अवामिल हैं या ये वो बीमारियाँ और बुराइयाँ हैं जो एक ज़राअत को नहीं बल्कि पूरे निज़ाम को तबाह कर देती हैं। तो पाकिस्तान के हवाले से अगर हम बात करते हैं तो इन सोशल ईवल्स का, इन समाजी बुराइयों का असर जो है उससे इनकार नहीं किया जा सकता। तो ये भी अगर आप इसको किसी और शोबे में अगर डिस्कस करना चाहें तो भी आप उसके नताइज देख सकते हैं कि इन समाजी बुराइयों की वजह से जो है वो हालात कितने ख़राब हो सकते हैं। इसके अलावा अभी हमने पहले बात की है कि आपकी जो निज़ाम है वो टेक्नोलॉजी का ज़माना है, और टेक्नोलॉजी का मतलब होता है कि किसी भी चीज़ को बनाने और पैदा करने में जदीद तरीक़ों, जदीद आलात का इस्तेमाल, यानी मॉडर्न मेथड्स और मॉडर्न टूल्स, इनको इस्तेमाल करना टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कहलाता है। तो पाकिस्तान, अगर हम इसको इकोनॉमिकली देखते हैं तो पाकिस्तान एक डेवलपिंग कंट्री है। पाकिस्तान में बहुत से और मसाइल हैं, लैक ऑफ कैपिटल है, लैक ऑफ टेक्निकल ट्रेनिंग है, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, बहुत सारे मसाइल हैं। तो पाकिस्तान के एग्रीकल्चर सेक्टर पर भी मॉडर्न टेक्नोलॉजी का, जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कम से कम होता है, और इसी वजह से जो है हम उसमें कह सकते हैं कि इसमें
ماڈرن ٹولز بھی استعمال نہیں کیے جاتے. جس طرح سے اب آپ دیکھیں کہ کمرشل ایج میں ایسی آ گئی ہیں کہ سپرے کرنے کے لیے اور فصلوں کو پانی دینے کے لیے اور کٹائی کے لیے اور بہت سارے انسٹرومنٹ ایسے ہیں جو کہ دنوں کا کام لمحوں میں مکمل کر دیتے ہیں. تو یہ ٹیکنالوجی ہے. تو اس ٹیکنالوجی کا کم ہونا جو ہے یہ بھی پاکستان کی زراعت کے لیے بہت نقصان دہ ہے. اس کے علاوہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی، سیاسی عدم استحکام، حکومتوں کا آئے دن بدلتے رہنا، اپنی مدت پوری نہ کرنا، اس کا اثر براہ راست جو ہے وہ گورنمنٹ کی پالیسیز پہ پڑتا ہے. ایک حکومت کے شروع کیے گئے منصوبے اور پروجیکٹ جو ہیں اس سے حکومت ختم ہوتی ہے تو وہ بھی ساتھ ختم ہو جاتے ہیں. نئی ریفارمز آ جاتی ہیں، نئی پالیسیز آ جاتی ہیں، نئے آرڈر آ جاتے ہیں، جس سے وہ جو پہلے کے اخراجات ہوتے ہیں، پہلے کے جو وہ منصوبے جو ہو چکے ہوتے ہیں ان کا کوئی فائدہ حاصل نہیں ہو سکتا. اس سے آپ کے پیسے کا بھی نقصان ہوتا ہے، پبلک ریونیو بھی ویسٹ ہوتا ہے، اور پھر نئے سرے سے اس کو پالیسی کو جو ہے وہ ری ارینج کیا جاتا ہے، ری اسٹیبلش کیا جاتا ہے، جس سے وقت کا بھی ضیاع ہوتا ہے. اور حکومت کا اسٹیبل نہ ہونا یہ بھی ایک بہت بڑی وجہ ہے پاکستان کے لیے اور خاص کر پاکستان کے زرعی شعبے کے لیے. اس کے علاوہ ٹرانسپورٹیشن، یعنی جو ذرائع آمد و رفت ہوتے ہیں، سامان کو ایک سے دوسری جگہ، مسافروں کو ایک سے دوسری جگہ پہنچانے میں جو ذرائع استعمال کیے جاتے ہیں انہیں مینز آف ٹرانسپورٹیشن کہا جاتا ہے. اب ہم مینز آف ٹرانسپورٹیشن کی جب بات کرتے ہیں تو پاکستان کے مینز آف ٹرانسپورٹیشن اتنے فاسٹ اور افیکٹو نہیں ہیں. تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کے مینز آف ٹرانسپورٹیشن فاسٹ ہیں، افیکٹو ہیں، تو بنیادی ضروری چیزوں کو ایگریکلچر زون تک پہنچانا اور وہاں کی پروڈکشن کو مارکیٹ تک پہنچانا، یہ اس کے لیے مینز آف ٹرانسپورٹیشن یوز کیے جاتے ہیں. تو مینز آف ٹرانسپورٹیشن اگر افیکٹو نہیں ہیں اور اگر وہ اتنے اچھے نہیں ہیں تو اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ اکثر اوقات ایسے ہوتا ہے کہ ضروریات کی چیزیں ایگریکلچر زون تک نہیں پہنچ پاتی اور تیار شدہ چیزیں جو ہوتی ہیں، مثلا فصلیں ہیں، اناج وغیرہ ہیں، یہ مارکیٹ تک پراپرلی نہیں پہنچ پاتے. تو اگر ہم ٹرانسپورٹیشن کو، مینز آف ٹرانسپورٹیشن کے اگر ہم کردار کو ڈسکس کریں تو کسی بھی شعبے کے لیے، چاہے وہ زراعت کا شعبہ ہو، وہ تجارت کا شعبہ ہو، وہ زراعت کا شعبہ ہو، مینز آف ٹرانسپورٹیشن اور فعال ذرائع آمد و رفت جو ہیں یہ بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں. اور ان کے ویک ہونے کی وجہ سے آپ کا وہ سیکٹر، شعبہ جو ہے وہ کمزور ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ جو ہے ایک آپ دیکھتے ہیں کہ نیچرل ڈیزاسٹر جو ہوتے ہیں، مثلاً خاص کر اگر ہم پاکستان کی بات کرتے ہیں تو پاکستان میں فلڈ ریٹ جو ہے اکثر اوقات ہماری فصلوں کو، ہمارے اناج کو تباہ کر دیتا ہے. تو پاکستان کے ایگریکلچر سیکٹر کے جہاں اور زیادہ مسائل ہیں وہاں پر ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ برسات کے موسم میں یا اس کے علاوہ جو ہے بارشوں کی رین فال زیادہ ہونے کی وجہ سے پانی کی سطح نشیبی علاقوں میں زیادہ ہو جاتی ہے. مثلاً اگر لوور پنجاب کی بات کرتے ہیں تو یہ ہمارے ایگریکلچرل زون ہے جس میں لیا، کوٹ ادو، مظفر گڑھ، ملتان، بکر، یہ وہ علاقے ہیں جو وہاں پر ایگریکلچرل زون بہت زیادہ ہیں، یعنی وہاں پر ایگریکلچر سیکٹر بڑا اچھا اور فعال ہے. تو اکثر آپ لوگ خبروں میں بھی سنتے ہیں، آپ دیکھتے بھی ہیں کہ فلڈ جو ہیں، سیلاب، یہ ہمارے زرعی نظام کے لیے بہت ہی نقصان دہ ثابت ہوتے ہیں. تو یہ ایک وجہ پاکستان میں جو ہے وہ یہ بھی ہے کہ پاکستان کا زرعی شعبہ اکثر اوقات جو ہے ان مسائل کا شکار ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے پیداوار کم ہو جاتی ہے. تو بیٹے آج جو ہے ابھی ہم نے اپنے آج کے اس لیکچر میں صرف معیشت میں پائے جانے والے مسائل کو ہم نے ڈسکس کیا ہے، یعنی کہ ہماری جو معیشت کا سب سے بڑا شعبہ ہے ایگریکلچر سیکٹر، زرعی شعبہ، وہ اس وقت کن کن مسائل کا شکار ہے. یہ کچھ ہیڈنگ میں نے آپ کو ڈسکس کر کے دی ہیں. کچھ ہو سکتا ہے آپ کے پاس جو بک ہو
اس میں یہ مختلف ناموں سے ہو. تو میں نے کوشش یہ کی ہے کہ اس کے نام اس کو ہر حوالے سے ہر ہیڈنگ جو ہے وہ ہر زاویے سے آپ سے ڈسکس کی جائے. اس کے علاوہ بھی اگر آپ کی کوئی ایسی ہیڈنگ آپ کے سامنے آ جاتی ہے جس کی آپ کو سمجھ نہیں آ رہی یا آپ کو سوال پوچھنا چاہ رہے ہیں تو اب آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں. اور آپ اس کو آپ کے پاس وقت ہے اسے آپ اچھی طرح تیار کریں تاکہ یہ آپ کے جو ہے آپ کے پیپر میں آپ کے لیے معاون ثابت ہو. اللہ حافظ.